بسم الله الرحمن الرحيم. ایک بات جو میں ضرور کہنا چاہوں گی، ہم خواتین کو بہت ضرورت ہے، بشمول میری اپنی ذات کے، یا میں سچ بول دوں میری اپنی زندگی کا تجربہ بھی ہے کہ جب کوئی مدد نہیں کرتا، جب کوئی امیدوں پر پورا نہیں اترتا، یقین جانیے یہ دنیا کی سب سے بہترین نعمت ہے. اس سے بہتر کچھ ہو نہیں سکتا کہ آپ ماں باپ، بہن بھائی، اولاد، دوست، یار، ہمسائے، عزیز، رشتہ دار سے نا امید ہو جائیں. کوئی امید نہ رکھیں، کوئی امید نہ رہے. آپ کو پتا ہو کہ اے سے لے کر زیڈ تک ہر ایک کو اپنی دنیا کی پڑی ہے، ان میں سے کوئی بھی میرا نہیں ہے. آپ کو پتہ ہے اگر آپ ابھی بھی کسی بھی سائیکیٹرسٹ سے، اگر یہاں کوئی ہمارے درمیان بیٹھی ہیں تو وہ بھی بتائیں کہ سب سے بڑا ڈپریشن کا جو ایلیمنٹ ہے وہ انسان میں کیوں آتا ہے؟ کیونکہ وہ اپنے آپ کو آئسولیٹڈ، تنہا محسوس کرتا. اسلام کیا کہتا ہے؟ یہ تنہائی تو تمہارے لیے اچھا ہے. جب کوئی نظر نہیں آتا تو خدا نظر آتا ہے. کسی کا نہ ہونا میرے اور آپ کے لیے باعث خیر ہے. میں اللہ کی اس نعمت کے لیے ذاتاً شکر گزار رہتی ہوں. اگر میرے پاس کوئی بھی شیلٹر، سہارا، سپورٹ، کوئی بھی ایسا وجود ہوتا جو میں کہوں جس پر ڈیپینڈنٹ ہو، تو شاید خدا کی ذات کے اوپر نظر اتنے تواتر سے نہ ہوتی، اتنے زیادہ یقین اور اتنی زیادہ ڈیپینڈنسی کے ساتھ نہ ہوتی کہ سب کچھ تو ہے اور تو کوئی ہے ہی نہیں، اور الحمدللہ کوئی نہیں ہے. یہ آپ کی آئسولیشن، اگر اس کو بھی آپ درست نگاہ سے توسل رکھیں، اس خدا پر توکل کریں. اتنی پیاری آیت ہے، وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَل لَّهُ مَخْرَجًا. اس میں کہتی ہوں آپ آنے والے شب قدر سب چھوڑ دیں، اس آیت کے اوپر خود ہی تدبر کریں. آپ کو زندگی بھر ڈپریشن نہیں ہوگا. اتنی چھوٹی سی آیت ہے، سورہ طلاق کی آیت نمبر 2، سیکنڈ یا تھرڈ آیت، وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَل لَّهُ مَخْرَجًا. خدا کہتا ہے تم میرے اوپر تقویٰ رکھو، مجھ سے ڈرو، میرے لیے میرے اوپر بھروسہ رکھو، میرے اوپر انحصار کرو. مخرجہ، مخرج کسے کہتے ہیں؟ جہاں کوئی راستہ نہیں ہے، بند گلی ہے، نکلنے کا کوئی راستہ ہی نہیں ہے، وہاں سے میں راستہ نکالوں. مخرج کا مطلب یہ ہے کہ نکلنے کا راستہ میں بتاؤں گا، تمہیں نظر نہیں آئے گا، امی ابو نہیں بتائیں گے، شوہر نہیں بتائے گا، اولاد نہیں لے کر جائیں گے، عزیز و اقربا نہیں ہیں، جن پر آپ نے احسان کیا ہے وہ نہیں ہیں. یہ آئسولیشن ایک نعمت ہے، اور یہ نعمت آپ کے توکل کو، جو خدا کی ذات پر ہے، اس کو اور مضبوط کر دیتی ہے. جب آپ کسی کو اپنے اطراف میں نہیں پاتے تو اس وقت آپ کا خدا پر جو ایمان نکھر کے آتا ہے، جو آپ خدا کے اوپر توکل کرتے ہیں، اور یقین جانیے اس سے معاملات، اخلاقیات اور بہتر ہوتے ہیں، کیونکہ آپ کی توقعات ختم ہیں، آپ کا محور و مرکز ہی اور ہے. آپ اپنی تنہائی کو خدا کے ساتھ انجوائے کر رہے ہیں. کوئی سلام کرتا ہے، خوشی سے جواب دیتے ہیں، کسی کو سلام کریں جواب آ جائیں تو اچھی بات ہے، نہ آئے تو آپ کے چہرے سے مسکراہٹ نہیں جاتی. کیوں؟ کیونکہ آپ کسی کے لیے نہیں ہیں، اس خدا کے ساتھ توکل، توسل، رشتہ، ناطہ نہ ٹوٹنے والا ہے، ختم نہ ہونے والا ہے.